حسبي ربي جل الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي خير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا إله إلا الله سچی بات تو یہ ہے کہ ہمیں جو ایمان ملا وہ حضور کے صدقے ملا وہ شاعر نے کیا خوب شعر کہا ایمان ملا ان کے صدقے قرآن ملا ان کے صدقے رحمان ملا ان کے صدقے وہ کیا ہے جو ہم نے پایا نہیں اور پھر جب امام عشق و محبت نے قلم اٹھایا تو کیا یہ خوب انداز کہ دہن میں زبان تمہارے لیے بدن میں ہے جان تمہارے لیے ہم آئے یہاں تمہارے لیے اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے اب ملا سب کچھ حضور کے صدقے اور حضور یہ جو زبان ہے نا یہ بھی آپ کے لیے ہے میرا سب کچھ آپ کے لیے تو پھر خاموشی نہیں ہونی چاہیے چلیں جس کے منہ میں پان گٹکا ہے اس کی تو مجبوری ہے کہ اس کے پاس اتنا اسپیس ہی نہیں ہے کہ وہ پڑھ کے محفل میں شامل ہو سکے لیکن جس کی ایسی کوئی مجبوری نہیں ہے اور سینہ بھی عشق مصطفیٰ سے بھرا ہوا ہے اچھا کبھی محفل میں اس طرح اعلان کرو نا لوگ ان ایکسپیکٹڈ ہوتا ہے تو وہ جس کے منہ میں ہوتا ہے اندر اتار لیتا ہے حالانکہ یہ بہت سارے لوگ اس کو اتارتے نہیں ہیں وہ اس کو نگل دیتے ہیں لیکن کبھی کبھی کہ نہیں یار مجھے نہیں دیکھیں لوگ تو ایسا بھی ہوتا ہے تو بہرحال میری چاہت یہ ہے کہ جب حضور کے ذکر کے محفل میں آئیں تو یہ تو محفل ہے ذکر والی اب نہیں پڑھیں گے نا تو بھی محفل میں بیٹھے ثواب تو ملے گا کیوں اس لیے اب آ گئے ہیں اچھا آپ نہیں پڑھ رہے نا تو بھی ثواب ملے گا کیوں کان شامل ہے کان اچھا سن رہے ہیں پر جیسے ہی آپ نے زبان کا استعمال شروع کیا کہ بھائی میرے آقا کا ذکر ہے تو پھر ثواب بڑھ گیا اب آپ نے کہا سبحان اللہ تو یہ ہاتھ اٹھا تو سبحان اللہ ہاتھ کا بھی ثواب شامل ہو گیا یعنی پورا وجود جب اللہ اس کے رسول کا ذکر کر رہا ہو یعنی اس ذکر میں شامل ہو تو آپ اندازہ کریں وہ دیوانہ نہیں تو پھر دیوانہ کون ہے اور ہم نے تو وہ جو بڑے وہ جو سائنس دین ٹائپ لوگ ہوتے ہیں نا اسکول میں سنا تھا تو کہتے ہیں جب بندہ بولتا ہے نا تو جسم کے غالباً 360 جوڑ ہیں وہ سب اس میں شامل ہو جاتے ہیں یعنی وہ سب حرکت میں آتے ہیں تو جب بولا زبان چلائی آواز نکالی تو وہ سب بھی ذکر میں شامل ہو گئے تو ایک محفل میں بیٹھنے کے اتنے فائدے ہوں تو پھر بندہ سارے فائدے کیوں نہ اٹھائے زبان بھی شامل اور ہاتھ بھی شامل ہیں جھوم بھی رہا ہے چہرے کی کنڈیشن بتا رہی ہے کہ مجبور ہو کر نہیں آیا مسرور ہو کر بیٹھا ہے کیا کہتے ہیں تو میں چاہوں گا تیرے صدقے میں آقا بچے ہوں بڑے ہوں جیسا آپ کا ذوق ہے جیسا اللہ نے آپ کو آواز دیا ہے مل کر ذرا تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ سمت نبی بو جگل گیا آقا سے اس نے یہ کہا گر وہ نبی بتلاؤ ذرا میری مٹھی میں ہے کیا سمت نبی بو جگل گیا آقا سے اس نے کہا گر ہو نبی بتلاؤ ذرا میری مٹھی میں ہے کیا بھائی آپ
जो बोलना शुरू हो गए उनको मुबारक हो, जो बोलना शुरू हो गए उनको मुबारक हो, क्योंकि अब हुजूर के जिक्र पर अबू जहल की मुट्ठी में कंकर भी बोल रहे हैं। हाँ आका का फरमान हुआ और फजले रहमान हुआ, मुट्ठी से कंकर बोला ला इलाहा इल्लल्लाह तेरे सदके में आका, सारे जहां को दीन मिला बे दीनों ने कलमा पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह। अपनी बहन से बोले उमर ये तो बता क्या करती थी, मेरे आने से पहले क्या चुपके पढ़ती थी। अपनी बहन से बोले उमर ये तो बता क्या करती थी, मेरे आने से पहले क्या चुपके चुपके पढ़ती थी। बहन ने जब कुरान पढ़ा सुन के कलाम पाक खुदा, दिल ये उमर का बोल उठा ला इलाहा इल्लल्लाह तेरे सदके में आका, सारे जहां को मिला कलमा पढ़ा इलाहा इल्लल्लाह। मैंने बड़ी महफिलों में देखा है होती है, जब मैं और जब इब्तदाई हिस्सा ही आता है ना, लोगों के चेहरों पे मुस्कुराहट भी आती है और सुभान अल्लाह की सदा भी निकलती है। हैं, यानी इश्क का जो स्लोगन है ना, इश्क का जो टाइटल है आय हाय हाय है, वो जिक्र है इसमें। अब मैं मिसरा पढ़ने लगा हूं। वो जो बिलाल हबशी है, वो जो बिलाल हबशी है, सरवरदी का प्यारा है, दुनिया के हर आशिक की आंखों का वो तारा है। जुल्म हुए कितने उन पर, सीने पे रखा पत्थर, फिर भी जबां पर जारी रहा ला इलाहा इल्लल्लाह तेरे सदके में आका, सारे जहां को दीन मिला बेदीनों ने कलमा पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह इलाहा इल्लल्लाह इलाहा इल्लल्लाह आमन्ना बिरसूलिल्लाह आमन्ना बिरसूलिल्लाह।